الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فبغضي أبغضهم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللہ کے نبی کے پیارے صحابہ، ان کا ذکر خیر ہم مختلف پیرائے میں کر رہے تھے، آج سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں چند باتیں ذکر کرنی ہیں. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو اللہ رب العزت نے بہت مقام بخشا. اللہ کے نبی کے اوپر ایمان لانے والے پانچ لوگ تھے جو سیدنا ابوبکر صدیق کی تبلیغ سے ایمان لے کر آئے: حضرت طلحہ بن عبید اللہ، حضرت ابو عبیدہ بن جراح، حضرت عثمان اور حضرت زبیر بن عوام، اور پانچویں آدمی حضرت عبد الرحمن بن عوف. جب یہ مسلمان ہوئے تو آپ کو عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میرا نام ہے عمر، اور بعض روایت کے مطابق عبد الکعبہ. تو آپ نے فرمایا کہ کعبے کا کوئی بندہ نہیں ہوتا، تم عبد الرحمن ہو، یعنی تم رحمان کے بندے ہو، کعبے کے بندے نہیں ہو. چنانچہ وہاں سے آپ کا نام حضرت عبد الرحمن بن عوف پڑ گیا. تو پانچ ان خاص لوگوں میں سے تھے جو خاص موقع پر ایمان لے کر آئے اور ابتدائی درجے میں ایمان لے کر آئے. السابقون الاولون کے اندر اللہ رب العزت نے جن لوگوں کو شمار کیا، اس کے اندر حضرت عبد الرحمن بن عوف بھی تھے، حضرت زبیر بھی تھے، اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ بھی تھے، اور حضرت عثمان بن عفان بھی تھے. ہم ان حضرات کا ذکر پڑ چکے ہیں. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک اور ایسی فوقیت حاصل ہے جو سیدنا ابوبکر صدیق کے علاوہ اور کسی کو حاصل نہیں ہے. سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ فوقیت حاصل فرمائی، لیکن اس کا پیرایا کچھ اور ہے. لیکن حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس طریقے سے وہ فوقیت اور فضیلت حاصل کی، اس کا پیرایا اپنی جگہ پر ہے. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوے سے واپس تشریف لا رہے تھے، اور صبح کا وقت تھا اور پانی کی بہت قلت تھی، لوگوں کو پانی نہیں مل رہا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی یہی دقت تھی، اور اسفار ہو رہا تھا، یعنی روشنی پھیل رہی تھی، اور قریب تھا کہ فجر کا وقت نکل جائے. تو صحابہ کرام رضی اللہ علیہ مجمعین نے متفقہ طور پر سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ سے کہا کہ آپ آئیں اور آپ ہماری امامت کروائیں. چنانچہ حضرت عبد الرحمن بن عوف آگے بڑھے اور پہلی رکعت پڑھائی. پہلی رکعت مکمل ہوئی تو دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوئے، فجر کی نماز کی، اور پیچھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی کے ساتھ صف میں شامل ہو گئے. جب سلام پھیرا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے، اور آپ نے اپنی بقیہ نماز پوری کی. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بقیہ نماز پوری کرتے دیکھ کر سب صحابہ ڈر گئے کہ ہمیں اللہ کے نبی کا انتظار کرنا چاہیے تھا، شاید ہم نے جماعت کرانے میں جلدی کر دی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کو تو کوئی خطرہ نہیں ہو سکتا تھا. تو طرح طرح کے خدشات سب صحابہ کے ذہنوں میں آ رہے تھے، لیکن وہ ذہن میں یہ بھی تھا کہ اسفار کا وقت ہو رہا ہے، فجر کا وقت قضا ہو رہا ہے، ایسا نہ ہو کہ نماز نکل جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی تاخیر ہونی ہے. تو یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بقیہ نماز پڑھی اور سلام پھیرا. سلام پھیرنے کے بعد صحابہ کے رنگ فق ہیں اور پریشان ہیں
کہ ہم نے کہیں گستاخی تو نہیں کر دی جلدی کر کے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تصدیق فرمائی اور خوشی کا اظہار فرمایا, فرمایا کہ تم لوگوں نے بالکل صحیح معاملہ کیا. اور پھر سیدنا عبد الرحمن بن عوف کو مخاطب کر کے فرمایا, کسی نبی کا اس وقت تک انتقال نہیں ہوتا جب تک وہ اپنے کسی امتی کے پیچھے ایک نماز نہیں پڑھ لیتا, اور اپنے کسی خیر والے امتی کے پیچھے ایک نماز نہیں پڑھ لیتا. عبد الرحمن تم وہ خیر والے امتی ہو. یہ ایک اشارہ تھا سیدنا عبد الرحمن بن عوف کی طرف, جو سعادت سیدنا عبد الرحمن بن عوف کو حاصل ہے اور ایک سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو حاصل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار تھے اور بیماری کی حالت میں آپ نے فرمایا مروا ابا بکر فلیصلی بالناس, کہ ابو بکر کو کہو کہ لوگوں کو نماز پڑھائے. تو چنانچہ ابو بکر صدیق نے 17 نمازیں پڑھائیں اور ان نمازوں میں سے ایک میں ایسا ہوا کہ آپ تشریف لے کر آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سیدنا ابو بکر صدیق تھوڑا سا پیچھے ہو گئے. آپ نماز پڑھاتے رہے ہلکی آواز میں اور سیدنا ابو بکر صدیق اس کو مکبر بن کے تکبیر کہتے رہے. تو ایک ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو سعادت حاصل ہے اور ایک سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کو یہ سعادت حاصل ہے. یہ آپ کے فضائل میں سب سے بڑی فضیلت ہے کہ نبی کے ہوتے ہوئے نبی کے مسلح پر, نبی کی امامت کی جگہ پر اگر ایک شخص کھڑا ہوا ہے تو وہ سیدنا عبد الرحمن بن عوف ہے, اور نبی نے جس کی اقتداء کی ہے وہ سیدنا عبد الرحمن بن عوف. حضرت مولانا صدیق باندوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان کا ایک واقعہ یاد آیا, سنا دوں. حضرت مولانا صدیق باندوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ اپنے شیخ کے پاس آئے اور کہنے لگے, جی میں نے خواب دیکھا ہے اور خواب میں یہ دیکھا کہ میں نماز پڑھا رہا ہوں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے کھڑے ہیں. میں نماز پڑھا رہا ہوں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے کھڑے ہوئے نماز کی ابتدا کر رہے ہیں. یہ عجیب سی بات کہ امام الانبیاء پیچھے اور میں آگے. ان کے شیخ نے کہا, میاں زندہ کیسے ہو, میاں زندہ کیسے ہو, سمجھ میں نہیں آ رہا. تو کہا, حضرت سمجھ میں, آپ کی بات مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی. کہا, مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تم زندہ کیسے ہو. چنانچہ تھوڑی دیر میں وہیں پر گرے اور انتقال ہو گیا. تو لوگ بڑے حیران ہوئے کہ حضرت یہ کیا, آپ کہنا کیا چاہتے تھے. فرمایا کہ میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ کبھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ نبی پیچھے ہو اور امتی آگے. ہاں صرف ایک صورت میں ہو سکتا ہے کہ امتی فوت ہو جائے اور نبی پیچھے کھڑے ہو کے جنازہ پڑھائے, تو یہ صورت ہو سکتی ہے. اور میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ زندہ ہو, کیسے زندہ ہو. تو یہی سمجھ میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی کہ میں تیرا جنازہ پڑھاؤں گا. اللہ اکبر. تو ایسا نہیں ہوتا کہ امتی آگے ہو اور نبی پیچھے ہو, لیکن یہ سعادت سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کے مقدر میں آئی. اللہ رب العزت نے ان کو عطا فرمائی. سیدنا عبد الرحمن بن عوف تھے بھی ایسے کہ یہ تو ایک پانچ لوگوں میں شامل ہیں, پھر اس کے بعد عشرۃ المبشرۃ فی الجنہ, وہ 10 لوگ جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جنتی ہے. چنانچہ سیدنا عبد الرحمن بن عوف کا نام بھی ان 10 لوگوں میں, 10 مبارک ترین لوگوں میں شامل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہر غزوے میں 3 ہجرتیں عبد الرحمن بن عوف نے فرمائی. عام طور پر صحابہ نے 2 ہجرتیں فرمائی ہیں, لیکن سیدنا عبد الرحمن بن عوف ان خاص لوگوں میں شامل ہیں کہ جنہوں نے 3 ہجرتیں فرمائی ہیں. پہلی ہجرت حبشہ فرمائی, اور پھر جب سنا کہ کفار مکہ اسلام لے کر آ چکے ہیں تو وہاں سے واپس پلٹے اور مکے پہنچے. مکے پہنچ کے پتہ چلا کہ وہ تو خبر جھوٹی تھی کفار نے. وہ ایک مشہور واقعہ ہوا تھا, عزفت العزفت لیس لہا من دون اللہ کاشفا اف من ہذا الحدیث تعجبون, آگے آیات سجدہ ہیں. تو یہ آیات کا ردم ایسا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیات پڑھ رہے تھے اور کفار کام تو اپنے کر رہے تھے لیکن کان میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے, اور آپ کی آیات سن رہے تھے. اور ان آیات کی خوبصورتی ایسی ہے کہ جن کو یہ آیات سمجھ میں نہیں آتی نا, ان کو بھی آیات سننے میں مزہ آتا ہے. عزفت العزفہ لیس لہا من دون اللہ کاشفہ اف من ہذا الحدیث تعجبون وتضحکون. تو یہ آیات, اور وہ تو عرب تھے سمجھ رہے تھے, اور جب آیات سجدہ ہی اور آپ نے فوراً سجدہ کیا تو سارے کے سارے عرب جو کعبۃ اللہ بھرا ہوا تھا کفار سے, وہ سارے کے سارے سجدے میں گر گئے. یہ بڑا عجیب واقعہ ہے سورۃ القمر کے آخر کے اندر. تو یہ واقعہ ایسے ہوا کہ لوگ سمجھے کہ سب لوگ مسلمان ہو گئے. تو مسلمانوں نے بھی پھیلا دی کہ یہ لوگ مسلمان ہو گئے, انہوں نے قرآن سن کے سجدہ کر دیا, مان گئے. اور دوسرے لوگ بھی یہی سمجھو, خبر پھیلتی پھیلتی حبشہ پہنچ گئی کہ سارا کفار عرب جو ہے مسلمان ہو گئے قرآن سن کے. تو یہ خبر کی وجہ سے حضرت عبد الرحمن بن عوف بھی وہاں سے حبشہ سے واپس مکے آئے. پھر جب دیکھا کہ نہیں خبر سچی نہیں ہے تو پھر دوبارہ انہوں نے حبشہ کی طرف ہجرت کی.
اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ طیبہ کی طرف ہجرت کی تو حضرت عبد الرحمن بن عوف فوراً ہی مدینہ طیبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئے۔ تو یہاں حضرت عبد الرحمن بن عوف کی ایک عملی زندگی کا ابتدا ہوا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف پیدائشی طور پر بہت مالدار آدمی تھے، اور جب ہجرت کی تو کچھ بھی نہیں تھا، تو حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ عنہ کا بھائی بنایا۔ اب انصار جو تھے وہ کس طریقے سے بھائی بندی کر رہے ہیں؟ ایسے بھائی بندی کر رہے ہیں کہ وہ کہنے لگے کہ دیکھو میرے دو باغ ہیں، دو کاروبار ہیں، گھر کے دو حصے ہیں، اور میری دو بیویاں ہیں۔ اللہ کے نبی نے جس کو میرا بھائی بنایا ہے، خون کے اعتبار سے جو میرا بھائی ہے، ہو سکتا ہے کہ مجھے شک ہو کہ کسی سے کچھ غلطی ہوگی ہو تو فلاں شخص کو میرا بھائی بنا دیا، لیکن جس کو میرا بھائی اللہ کے نبی نے بنایا ہے اس کے بھائی ہونے میں کوئی شک ہو نہیں سکتا، لہٰذا میرا سارا مال تیرا ہے، یعنی میرے دو باغ ہیں ان میں سے ایک باغ تیرا، میرے دو کاروبار ہیں ان میں سے ایک کاروبار تیرا، میرے دو گھر ہیں اس میں سے ایک گھر تیرا، میری دو بیویاں ہیں ان میں سے ایک بیوی جو تمہیں پسند ہے میں اس کو طلاق دیتا ہوں، عدت گزارنے کے بعد تم اس سے شادی کر لو۔ تو یہ اخوت صحابہ کرام رضی اللہ علیہ مجمعین کی تھی، لیکن آگے بھی تو صحابہ کرام تھے، ہم جیسے لوگ تو نہیں تھے نا کہ جو ملا چپ کر کے لے لیا، نہیں۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف کہنے لگے نہیں، تیرا کاروبار، تیرا باغ، تیری بیوی بچے، تیری آل اولاد، تیرا گھر تجھے مبارک، بس مجھے بتاؤ کہ بازار کہاں ہے اور بازار کے اصول کیا ہیں۔ چنانچہ ان سے کچھ تجارت کی چیزیں سنچیں، اور بعض روایت کے مطابق کنڈیوں کا کاروبار کرنا، جو دروازے میں کنڈیاں لگتی ہیں آج کل، لاک لگتے ہیں، اس زمانے میں کنڈیوں، اور بعض روایت کے مطابق انہوں نے کھیتی باڑی کرنا شروع کی۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ دنوں کے بعد حاضر ہوئے تو دیکھا کپڑوں کے اندر بڑی خوشبو لگی ہے، اور بعض روایتوں بخاری کے مطابق زعفران کی خوشبو لگی ہوئی تھی حضرت عبد الرحمن بن عوف کے کپڑوں پر۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، عبد الرحمن کیا مسئلہ ہے، اتنی خوشبو لگا رہے ہو؟ کہا یا رسول اللہ، میرے پاس الحمدللہ اتنے پیسے جمع ہو گئے تھے کہ میں نے شادی کر لی ہے، اور یہ شادی کے اندر خوشبو لگائی جاتی ہے، تو یہ وہ والی خوشبو ہے جو میں نے لگائی ہے۔ تو آپ نے فرمایا اولم ولو بشاتن، ولیمہ لازمی کرنا، چاہے ایک چھوٹی سی بکری کے ذریعے سے کیوں نہ ہو، چاہے بکری کے بچے کا کیوں نہ ہو، لیکن ولیمہ لازمی کرنا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف کو یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا دی، اے اللہ عبد الرحمن کے مال میں برکت ڈال دیجیے۔ چنانچہ سیدنا عبد الرحمن بن عوف فرماتے ہیں کہ نبی کی اس دعا کے بعد اللہ رب العزت نے میرے مال میں اتنی برکت عطا فرمائی کہ حسبت ان حجرن، کہ میرا یہ گمان تھا کہ اگر میں کسی پتھر کو بھی اٹھاؤں گا تو اس کے نیچے سے مجھے سونا چاندی ضرور ملے گا، یعنی یہ ایسا میرا کاروبار چمکا۔ اور بعض مرتبہ اپنے کاروبار کو دیکھ کے روتے ہوتے تھے، پریشان ہوتے تھے۔ ایک مرتبہ روزے سے تھے، روزہ افطاری کا وقت آیا تو کسی نے ان کے سامنے روٹی اور گوشت لے کر آئے، تو روٹی اور گوشت دیکھ کے رونا شروع ہو گئے۔ کہا کہ آپ کیوں روتے ہیں؟ فرمایا مجھے صہیب رومی یاد آ گئے، کہ وہ ہم سے مجھے مصعب ابن عمیر یاد آ گئے کہ وہ ہم سے بہت اچھے تھے، لیکن جب ان کا انتقال ہوا تو ان کے پاس اوڑھنے کے لیے، یعنی ان کو کفن دینے کے لیے، ہمارے پاس ایک چادر بھی نہ تھی۔ ایک چادر ملی جو کہ بہت چھوٹی تھی، جو ان کے سر کو ڈھانپتے تو پاؤں کھل جاتے، پاؤں کو ڈھانپتے تو سر کھل جاتا۔ پھر ہم نے ایسے کیا کہ سر کو ان کے ڈھانپ دیا، اور پاؤں کے اوپر ہم نے پتے ڈال کے پھر اس طریقے سے ان کو دفن کیا۔ ارے حمزہ تو مجھ سے کئی گنا اچھے تھے، لیکن ان کا بھی انتقال اس حالت میں ہوا کہ ان کو کفن دینے کے لیے کپڑا نہیں تھا۔ اللہ اکبر! اور اس پہ روتے تھے۔ مال آ جانے کے بعد انسان کے اندر کچھ وبال پیدا ہو جاتے ہیں، یہ مال کی ایک فطرت ہے۔ حضرت شیخ الاسلام حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہ فرماتے ہیں، دنیاوی کام کی فطرت ہے کہ وہ اللہ سے غافل کرتا ہے، اور ضرور غافل کرتا ہے، لیکن صحابہ کرام کی زندگیاں ایسی ہیں، وہ ہمارے لیے نمونہ ہے کہ مال کی محبت نے ان کو کبھی دین سے دور نہیں کیا، پیسے کی کثرت نے اور پیسے کی گنتی نے اور پیسے کے مشغول ہونے کی وجہ سے وہ کبھی دین سے دور نہ ہوئے۔ حضرت سیدنا عبد الرحمن بن عوف بھی وہ شخص ہیں کہ جب حضرت عمر ابن خطاب کو فجر کے اندھیرے کے اندر زخم لگا ہے تو حضرت عبد الرحمن بن عوف پیچھے کی جگہ پر مسلح کے پیچھے سیدنا عبد الرحمن بن عوف کھڑے ہوئے تھے، جنہوں نے کھڑے ہو کے سیدنا عمر ابن خطاب کی جگہ پر نماز پڑھائی ہے۔ اور حضرت عبد الرحمن بن عوف ہی وہ شخص ہیں کہ جنہوں نے ہر مواقع پر، ہر موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
ایک مرتبہ پریشانی کا اظہار فرمایا، فرمایا عائشہ میں پریشان ہوں، یا دیگر روایت میں کچھ دوسری امہات المومنین کا ذکر ہے، کہ فرمایا کہ میں پریشان ہوں اور ہر شخص پریشان ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھو میرے پاس تو کوئی ایسا مال نہیں ہے جو میں چھوڑ کے جاؤں، تو مجھے تمہارے بارے میں فکر ہے، امہات المومنین کے بارے میں فکر ہے کہ میرے پاس تمہاری کفالت کا کیا بنے گا، کہ نہ میرے پاس کھیتی باڑی ہے، نہ میرے پاس تجارت ہے، نہ میرے پاس کچھ ایسی چیز ہے جو میں تمہارے لیے ذخیرے کے طور پہ چھوڑ کے جاؤں، تو میرے پاس تمہارا کیا بنے گا. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امہات المومنین کے سامنے اپنی پریشانی کا اظہار کیا. تو جب یہ پریشانی کا اظہار چلتے چلتے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچا، تو حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک باب کو مقرر فرمایا اور اس باب کے حوالے سے یہ وصیت فرمائی کہ اس باپ کی جتنی بھی آمدن ہے وہ ساری کی ساری امہات المومنین کے خرچ میں چلی جائے گی. تو ایک مرتبہ تھال بھر کے سونا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے پاس آیا تو پوچھا کہ یہ کیا ہے، کہ عبد الرحمن بن عوف نے اپنے باغ میں سے حصہ مقرر فرمایا. تو دو باتیں فرمائیں، ایک فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میرے جانے کے بعد امہات المومنین یعنی ازواج کو وہی لوگ خیال رکھیں گے جو بڑے صابر اور شاکر ہوں گے، اور دوسری بات یہ فرمائی اے اللہ عبد الرحمن بن عوف کو سلسبیل کے چشموں میں سے پانی عطا فرمائیے. لہذا اللہ رب العزت نے اگر مال دیا ہے تو سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کا یہ طریقہ کار ہے، اگر اللہ نے مال دیا ہوا ہے تو اس کے اندر دیکھیں کہ آپ کے خاندان میں کچھ دیندار لوگ ہیں، آپ کے آس پڑوس میں کوئی دیندار لوگ ہیں کہ جن کو کسی ایسی کفالت کی ضرورت ہے تو ان کی کفالت پوری کی جائے، کوئی ایسے ضرورت مند لوگ ہیں ان کا جیب خرچ اپنے گھر سے باندھ لیا جائے، ان کے لیے کچھ ماہانہ مقرر کر دیا جائے. یہ نہ دیکھا جائے کہ وہ کتنے اونچے درجے کے یا کتنے کم درجے کے لوگ ہیں، یہ نہ دیکھا جائے. یہ صحابہ کرام کا طریقہ کار تھا کہ خود تو پیٹ پہ پتھر باندھتے تھے لیکن دوسروں کو کھلاتے تھے. ہم آج کے زمانے میں یہ نہیں کہتے کہ اپنے پیٹ پہ پتھر باندھے، کہتے ہیں کہ 100 میں سے 10 روپے نکال لیں، 1000 میں سے 100 روپے نکال لیں، ارے 1000 میں سے 50 روپے نکال لیں. یعنی اتنا نکالتے یہ دیکھ لیں کہ میرے گھر کے ساتھ کچھ گھر بند جائیں، میرے گھر کے ساتھ کچھ گھر نہیں چلو ایک گھر بند جائے، اور اگر ایک گھر نہیں ہے تو کوئی ایک طالب علم بند جائے کہ جس کی کفالت میں اپنے ذمے لے لوں، جس کی پڑھائی میں اپنے ذمے لے لوں. یہ صحابہ کرام کا طریقہ کا تھا. سیدنا سفیان ثوری رحمتہ اللہ علیہ وہ ایک مرتبہ بڑے استغنا کے ساتھ بڑے تشفی کے ساتھ کام کرتے تھے، تو کسی نے کہا کہ آپ کی اس تشفی کے پیچھے کیا ہے، تو فرمایا کہ ایک بہت بڑا تاجر ہے، اس نے وہ ہر مہینہ 1000 دینار مجھے دیتا ہے، اور لولا ہاتھ ہی دنانیر اپنے ہاتھ میں دینار اٹھا کے فرماتے تھے اگر یہ دنانیر نہ ہوتی تو میں تمہیں لاکھوں حدیثیں سنا تو یہ نہ سنا سکتا. تو ہر زمانے کے اندر ایسے موقع ہوتا ہے، ہر زمانے کے اندر ایسے لوگ ہوتے ہیں، تلاش کیجیے ان کی مدد کیجیے. یہ صرف حضرت عبد الرحمن بن عوف کے لیے امہات المومنین جیسا نہیں ہے، ہر زمانے میں ایسا ہوتا ہے. میں نہیں کہتا کہ ہزاروں لاکھوں روپیہ خرچہ کریں، لیکن اتنا ضرور کریں کہ 1000 ہے تو 50 روپے تو ہم دے سکتے ہیں، 1000 ہے تو 100 روپے تو ہم اپنے مال میں سے نکال سکتے ہیں. آپ یقین کیجیے، کل میرے ساتھی انہوں نے رابطہ کیا، انہوں نے بتایا کہ تم نے کہا تھا کہ اپنے مال میں سے 5واں حصہ نکالو، اپنے مال میں سے 10واں حصہ نکالو. کہنے لگے آج میں 4 مہینے کے بعد اپنے پیسے میں نے جمع کیے تو میں دیکھ کے حیران رہ گیا کہ اتنے پیسے میں نکال چکا ہوں، زندگی بھر میں اتنے پیسے نہیں نکال سکا، مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ میں اللہ کے رستے میں یہ دے رہا ہوں، میں کسی کی ان پیسوں کے ذریعے سے مدد کر رہا ہوں. تو ایسا ہوتا ہے، انسان ایک نظام بنائے. سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کی دولت کتنی تھی، صرف یہ طریقہ دیکھ کر میں آپ سے عرض کرتا ہوں آج کی اکاؤنٹیبلٹی پیچھے رہ جائے گی، ہماری اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو سکتی کہ یہ پیسے کیسے اتنی کثرت سے ہو گئے. حضرت عبد الرحمن بن عوف کا جب انتقال ہوا تو ان کی 4 بیویاں تھیں، اور 4 بیویوں کو شریعت کا طریقہ ہے کہ 8واں حصہ ملتا ہے، یعنی 8واں حصہ 4 بیویوں میں تقسیم ہوتا ہے. 8واں حصہ ہے، 2 بیویاں ہیں تو ان میں 2 میں تقسیم ہوتا ہے، 8واں حصہ ہے 1 بیوی تو پورا کا پورا 8واں حصہ 1 بیوی کو ملتا ہے. تو یہ 8واں حصہ، یہ 8واں حصہ کتنا تھا؟ 80,000 دینار 1 بیوی کو، 80,000 دینار 1 بیوی کو، 1,000 اونٹ 1 بیوی کو. آپ ذرا تصور کیجئے، ایک اونٹ آج کے زمانے میں قربانی کے لیے اگر خریدنے جائے تو کتنے کا ہوتا ہے؟ 1,50,000، 2,50,000، کتنے کا اونٹ؟ 1,000 اونٹ، 100 گھوڑے اور 300 بکری. یعنی یہ 1 بیوی کو ملا 1,000 80,000 دینار، یعنی 4 بیویوں کو ملا کے 8واں حصہ. اور اس سے پہلے کیا کیا، جب مرض ہوا تو کہا کہ بدری صحابہ کو بلایا جائے، تو 100 کے قریب بدری صحابہ تھے، 100 کے 100 کے بدری صحابہ کو کہا کہ ان کو 4,400 دینار
چار چار سو دینار، چار ایک ایک دینار تقریباً 4.5 ماشے سونے کا ہوتا ہے، یعنی ایک ڈیڑھ تولے کے قریب ایک دینار ہے. 400 دینار ایک بندے کو دیے جائیں، یہ 40,000 دینار بندے ہیں جو انہوں نے تقسیم کیا. اس کے بعد جو مال تقسیم ہوا، اس کے بعد جو مال ملا ہے وہ تو کروڑوں میں ہے. آج کی ملٹی نیشنل کمپنیوں کے پاس بھی اتنا نہیں. تو سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کا طریقہ تجارت تھا، اور نہ صرف یہ کہ طریقہ تجارت تھا بلکہ وہ غافل بھی نہیں تھے. انہوں نے ایک گروپ بنایا ہوا تھا جو ہر وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتا تھا. بہت سی روایات سیدنا عبد الرحمن بن عوف سے مروی ہیں، اور دین کی حکمت کیسی تھی، دین کی سمجھ ایسی تھی. حضرت عبد الرحمن بن عوف کو صرف اس سے اندازہ ہم لگا سکتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی طرف سے جو انعام ملا ہے کہ ان کو دنیا میں جنت کی بشارت کئی بار ملی. ایک مرتبہ 700 اونٹ ان کے مدینے میں آئے تو ام سلمہ رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے، کہا کہ مجھے کوئی نصیحت کیجیے. کیا تمہیں کیا نصیحت کروں؟ تو میں تو بس کیا بتاتی ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار فرمایا تھا عبد الرحمن بن عوف لنگڑاتا ہوا جنت میں جائے گا. ہوا یہ تھا کہ غزوہ احد کے اندر جب مسلمانوں کو تکلیف پہنچی تھی تو حضرت حارث بن عبد الرحمن یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں تھے، تو دیکھا ایک گھاٹی کے اندر حضرت عبد الرحمن بن عوف کو کئی لوگوں نے، کئی کفار نے گھیرا ہوا ہے. تو سمجھے کہ آج عبد الرحمن بن عوف تو گئے، کیونکہ ایک آدمی کو جب 20-25 آدمی گھیر لے تو ظاہری بات ہے وہ کیسے بچ سکتا ہے. تو بھاگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو آپ نے فرمایا کہ عبد الرحمن کہاں ہے، ذرا اس کو بلائیں. تو کہنے لگا یا رسول اللہ وہ تو گئے. کہا کیوں؟ کہا یا رسول اللہ ان کو اتنے کفار نے گھیرا ہوا تھا. فرمایا کہ عبد الرحمن اکیلا نہیں لڑ رہا، تم کیا سمجھتے ہو عبد الرحمن اکیلا لڑ رہا ہے، عبد الرحمن کے ساتھ فرشتے بھی اس کا دفاع کر رہے ہیں. چنانچہ واپس آئے تو دیکھا کہ عبد الرحمن بن عوف وہیں پہ کھڑے ہیں اور 7 لاشیں ان کے دائیں بائیں گری ہوئی ہیں. حالانکہ حضرت عبد الرحمن بن عوف کو ایسے پہلوان آدمی نہیں تھے. تو 7 لاشیں گری ہوئی ہیں. کہا بھائی یہ کیا، آپ نے ان سب کو مار دیا؟ کہا نہیں، ان میں سے 2 کو تو میں نے زخمی کیا تھا، بقیہ جو 5 لوگ تھے ان کو کسی ایسی چیز نے ختم کیا جو میں دیکھ نہیں سکا، کہ انویزیبل قسم کی چیز تھی جو مجھے نظر نہیں، اور بقیہ سب نے ختم کیا. کیا کہا؟ صدق رسول اللہ، اللہ کے نبی نے بالکل سچ فرمایا، عبد الرحمن اکیلا نہیں لڑ رہا بلکہ اس کے ساتھ تو اللہ کے فرشتے لڑ رہے ہیں. کئی مقامات پر جہاں پر سیدنا عمر بن خطاب جیسے لوگ بھی کنفیوز ہو گئے، حضرت عبداللہ بن عباس جیسے مفسرین خاموش ہو گئے. جیسے ایک مرتبہ شام کے سفر میں تھے، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ حضرت عمر کے ساتھ تھے، تو معلوم چلا کہ شام میں طاعون کا مرض ہے. تو حضرت عبد الرحمن بن عوف کہنے لگے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ اگر کسی علاقے میں کوئی مرض پھیل رہا ہے، جیسے طاعون پھیل رہا ہے، تو اس علاقے کے اندر جہاں مرض پھیلا ہوا ہے، جیسے آج کل آپ دیکھتے ہیں کہ کئی علاقوں کے اندر ڈینگی پھیل جاتا ہے، کئی علاقوں کے اندر کوئی ایسی بیماری پھیل جاتی ہے، اللہ نے آج کل حفاظت فرمائی ہے، تو فرمایا کہ طاعون یا موذی مرض کسی علاقے میں عام ہے تو اس علاقے میں نہ جاؤ، اور اس علاقے والے دوسرے علاقے میں نہ آئیں. یعنی میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے. سیاسی حکمت اور بصیرت کیسی تھی؟ سیاسی حکمت اور بصیرت ایسی تھی کہ چند انتظامی امور تھے. حضرت عمر بن خطاب نے فرمایا کہ میں نے حج کے اندر اس کا اعلان کرنا ہے، تو حضرت عبد الرحمن بن عوف فرمانے لگے نہ، اب ایسا نہ کریں. وجہ یہ ہے کہ حج کے اندر عوام زیادہ ہے، اور عوام جب انتظامی معاملات سنتی ہے کہ ہمیں اتنا ٹیکس دینا پڑے گا، ہمیں اتنے پیسے دینے پڑیں گے، تو وہ شور مچائیں گے. اور عبادت کے اندر حرج واقع ہوگا. جب آپ مدینہ جائیں گے تو وہاں کبار صحابہ کہیں گے عمر بالکل ٹھیک کہتا ہے، اور اس صحابی کے ماننے والے 10,000 ہیں. وہ کہتے ہیں جب حضرت علی مان رہے تو مجھے کیا اعتراض ہے؟ وہ کہتے ہیں جب حضرت زبیر بن عوام مان رہے تو مجھے کیا اعتراض ہے؟ جب وہ کہتے ہیں کہ حضرت طلحہ مان رہے ہیں، حضرت عثمان مان رہے تو مجھے کیا اعتراض ہے؟ جب اتنے بڑے بڑے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہاں عمر ٹھیک کہہ رہا ہے تو میں کون ہوتا ہوں اعتراض کرنے والا؟ تو یہاں تو حضرت عبد الرحمن بن عوف کو سمجھا. تو میں کہتا ہوں تمہیں سیاسی بصیرت سے نوازا ہے کہ اس جگہ کون سی بات کرنی چاہیے، کس طرح کرنی چاہیے، اللہ نے تمہیں سکھایا ہے. بڑا مشہور واقعہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی خلافت کے حوالے سے میں ذکر کر چکا ہوں، یہ ایک آخری بات ہے، لیکن یہاں حضرت عبد الرحمن بن عوف کی فضیلت اور فقیت ہے. حضرت عمر نے فرمایا جب زخم لگا، جب خنجر لگا، اور حضرت عبد الرحمن بن عوف نے کیا کیا ہے، خلیفۃ المسلمین کو زخم لگایا، وہ مسلح کے اس طرف گرے ہیں، حضرت عبد الرحمن بن عوف نے پیچھے سے آ کے نماز پوری کی. سب سے پہلے نماز پوری کی، نماز پوری کرنے کے بعد خلیفۃ المسلمین کو اٹھایا. یہ بڑا مشکل قسم کا مرحلہ ہوتا ہے، بڑے پریشان کن قسم کے حالات ہو جاتے ہیں. اس کے بعد اٹھایا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمانے لگے عبد الرحمن میرے بعد خلیفہ کیوں نہیں بن جاتے؟ فرمایا کہ خبردار،
خبردار کبھی اشارہ بھی نہ کرنا، میں اس قلادے کو نہیں پہن سکتا، میں اس چیز کو حاج نہیں پورا کر سکتا، آپ کسی اور کو متعین فرمائیں۔ تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، میں 6 بندوں کو متعین کر رہا ہوں، ان 6 بندوں میں اکثر کی رائے معتبر ہوگی، ان 6 میں سے ہر شخص ایسا ہے کہ وہ خلیفہ بننے کے قابل ہے۔ حضرت علی بھی ہیں، حضرت عثمان بھی ہیں، حضرت طلحہ بھی ہیں، حضرت سعد بن ابی وقاص بھی ہیں، حضرت عبد الرحمن بن عوف بھی ہیں۔ فرمایا کہ اگر ان میں جو 4 ایک طرف ہو گئے اور 2 ایک طرف ہو گئے تو جو 4 ہیں ان کی بات مانی جائے گی، اور اگر تین تین ہو گئے تو جس طرف عبد الرحمن بن عوف ہے اس شخص کی بات مانی جائے گی۔ اور مزے کی بات یہ، میں تفصیل سے واقعہ سنا چکا ہوں، مزے کی بات یہ کہ سب صحابہ متفق ہو گئے عبد الرحمن بن عوف جس کا فیصلہ کرے گا ہم اس کی بات مانیں گے۔ اور حضرت عبد الرحمن بن عوف نے کیسے فیصلہ کیا؟ بہت بہترین فیصلہ کیا کہ سارے بدری صحابہ کو جمع کیا اور سب سے مشورہ کیا کہ کس کو بنانا چاہیے۔ ان سب سے مشورہ لینے کے بعد پھر اہل مدینہ کے گھر گھر میں گئے، بازی روایت میں رات کے وقت لوگوں کے دروازے بجائے، رات کے وقت لوگوں کو جمع کیا۔ حضرت مسور ابن مخرمہ رضی اللہ عنہ رات کے وقت ان کے گھر میں گئے، ان سب صحابہ کو جمع کیا، حضرت معاویہ کو وہاں سے بلایا، حضرت عمر بن عاص کو شام سے بلایا، اور حضرت عبداللہ بن عامر رضی اللہ عنہ کو مصر سے بلایا۔ ان سب کو بلایا اور بلانے کے بعد ایک مشاورتی کمیٹی بنائی، اور پھر فجر کی نماز جب حضرت صہیب نے پڑھائی ہے تو فجر کی نماز کے بعد ممبر پہ آئے اور سب سے پہلے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے ہاتھ پہ اسلام قبول کیا۔ تو یہ حضرت عبد الرحمن بن عوف کی ایک زندگی ہے۔ جب 35 ہجری میں حضرت عبد الرحمن بن عوف کا انتقال ہوا، طبی موت سے انتقال ہوا، تو حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کے جنازے کو اٹھاتے ہوئے حضرت سعد بن ابی وقاص کہنے لگے کہ وا سعدا، اے عبد الرحمن، اے واجب الاہو، آج ایک انسان نہیں فوت ہوا، آج ایک پہاڑ، خیر کا پہاڑ دنیا سے جا رہا ہے۔ اور اے عبد الرحمن، حضرت عثمان شعر پڑھ رہے تھے، اے عبد الرحمن، دنیا سے اچھی اچھی چیزیں تم نے لے لی اور گدلی گدلی چیزیں تم نے چھوڑ دی۔ تو یہ حضرت عبد الرحمن بن عوف کی زندگی کی کچھ باتیں ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو میرے صحابہ سے محبت کرتا ہے وہ اس وجہ سے ہے کہ میری محبت صحابہ کے ساتھ تھی، چنانچہ وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، اور جو میرے صحابہ سے بغض رکھتا ہے تو وہ یہ نہ سمجھے کہ وہ ان سے بغض رکھ رہا ہے، بلکہ وہ مجھ سے بغض ہونے کی وجہ سے صحابہ سے بغض کر رہا ہے۔ تو صحابہ کرام کی زندگی کی کچھ باتیں، ساری تو نہ صحیح، ساری تو ہمیں آتی بھی نہیں ہے، کچھ نہ کچھ چیزیں معلوم ہونی چاہیے جس سے انسان کی زندگی میں کچھ فرق پڑے، پتہ چلے کہ ہمارے اصل ہیرو کون تھے، پتہ چلے کہ ہماری وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے نبی کا صحیح اتباع کیا، ان کی صحیح زندگی مانی، تو وہ ایسے لوگ تھے۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔